شرم نہیں آتی اس کو وہاں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں اس وقت جو آپس میں ہوا ہے یہ وجہ کیا بنی ہے یہ آپ کی جان بوجھ کے ہلڑ بازی کر رہے ہیں نون والے ہم اشتہار دے رہے ہیں آئے نا عدالتوں میں پیش ہوں 15 ماہ سے اس کے بھائی کی حکومت ہے آئے نا پیش کرو کیوں نہیں آ رہا جی آؤ پیش کرو آؤ مقابلہ کرو ہمارا میدان میں مقابلہ کرو نا یہ کون سی بات ہوئی ہے کہ نعرے مارتے ہو ناظرین اس وقت عمران خان صاحب شیلڈز میں یہاں پر پہنچ رہے ہیں ڈی سی میں شامل تفتیش ہونے کے لیے خان صاحب انٹر ہو چکے ہیں مناظر اس وقت آپ کو دکھا رہے ہیں سیکیورٹی کے سخت مناظر یہاں پر سیکیورٹی ہے اہلکاران جنہوں نے سیکیورٹی سنبھال رکھی ہے بڑی سخت سیکیورٹی ہے ناظرین اس وقت عمران خان کی اے ٹی سی میں ان کے پیشی کے اس وقت مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں Thank you.
I'm going to get it.